السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، اسماء اللہ الحسنیٰ کا سلسلہ چل رہا ہے۔ آج ہم آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ کی 12ویں صفت الخالق کے تعلق سے بتائیں گے۔ الخالق، دا کریٹر، هو الفاطر المبدع لكل شيء والمقدر له والمؤجد للأشياء من العدم وهو خالق كل سانع صنعته۔ الخالق وہ جو مناسب حال، قوتوں اور صلاحیتوں سے آراستہ وجود بخشنے والا اور ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو اسماء اللہ الحسنیٰ سے اس کو یاد کرنے کی اور اس کے ذریعے دعا مانگنے کی اور اس میں تدبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔